جو سوالات باہر سے مختلف دوستوں نے بھجوائے ہیں ان میں سے ایک سوال یہ ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے قرآن مجید میں عدل کا ذکر ملتا ہے, جیسا کہ ایک جگہ فرمایا گیا ہے وہ عمر تو لے عادل بینکم, کہتے ہیں کہ لیکن اللہ تعالیٰ کی صفات میں عدل کا ذکر نظر نہیں آتا, تو اس کی تھوڑی سی وضاحت چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی صفات میں کیوں نظر نہیں آتا؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے کہ ہم نے زمین و آسمان بنائے ہیں عدل کے ساتھ, اور عدل کا میزان کا جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ عدل ہی ہے, لیکن عدل کا لفظ خدا کے صفات میں اس لیے نہیں ملتا کہ اللہ تعالیٰ پابند نہیں ہے, مالک کل ہے. تو مالک ان معنوں میں عدل نہیں ہو سکتا جن معنوں میں ایک غیر مالک عدل ہوتا ہے. یعنی اگر مالک ہو تو عدل کا تقاضا اگر یہ بھی ہو کہ کسی کو سزا دی بھی جائے تو معاف کر سکتا ہے. جو عادل ہے وہ معاف نہیں کر سکتا, جج کا کوئی حق نہیں ہے کہ کسی پر رحم آ جائے اور اس مجرم کو چھوڑ دے. تو یہ حکمت ہے کہ قرآن کریم نے خدا تعالیٰ کی طرف عدل کی صفت اس طرح منسوخ نہیں فرمائی کہ وہ عدل کی کرسی پر بیٹھتا ہے. مالک یوم الدین فرمایا ہے, وہ مالک کی کرسی پہ بیٹھے گا. تو یہ بہت بڑا فرق ہے, لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ عدل کے تقاضے پورے نہیں کرتا جب ضروری ہو اور دنیا یعنی اس کی مخلوق کے فائدے میں ہو. چنانچہ عدل کا مضمون تو آغاز تخلیق سے لے کر آخر تک پھیلا پڑا ہے. عدل اور احسان ہوگا یا عدل احسان اتاج ہوگا, یہ تو ساری تخلیق پر یہ مضمون پھیلا پڑا ہے. اور آغاز تخلیق ہی میزان کے ساتھ ہے, خلق الانسان علمنا وضع المیزان. وہ پوری آیت کیا ہے؟ الحمٰ علم القرآن خلق الانسان علم الجان والشمس والقمر والحسبان والسماء رفعها ووضع المیزان اللہ تطغوا فی المیزان. ہم نے آسمان کو رفعت بخشی اور میزان بنایا تاکہ تم لوگ میزان میں کہیں زیادتی نہ کرنا. خدا تعالیٰ نے جب ایک کامل توازن پیدا فرمایا ہے, عدل توازن ہی کا نام ہے سننا, لیکن میزان کی طرف سے زیادہ وسیع ہے عدل سے, کیونکہ عدل میں عموماً حقدار اور غیر حقدار کی بحثیں اٹھتی ہیں, اور میزان جو ہے تخلیق کے تعلق میں سب سے زیادہ وسیع اثر ملوث ہے. جہاں کوئی سوالی تھا یا نہیں تھا, حقدار تھا یا نہیں تھا, وہاں میزان فرمایا ہے خدا تعالیٰ نے. اب رحمان چونکہ بے شمار حق سے زیادہ دینے والا, بے سوالی کو بھی دینے والا ہے, اس لیے وہاں عدل کا لفظ اچھا نہیں لگنا تھا. میزان یہ ہے جو اس کے مناسب حال میں لفظ ہے. سمجھ گئے؟ ظہور مہدی آخر زمان ہے,